دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے، بہت لاجواب وظیفہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی بہن بھائی ناراض ہے یا جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو یا آپ سے روٹ گیا ہے یا آپ اس کو منانا چاہتے ہو، تو پھر یہ وظیفہ آپ لازمن کرو۔ یہ وظیفہ میری وہ بہنیں اور وہ بھائی بھی کر سکتے ہیں جو جن کی بیویاں ناراض ہوں یا جو چاہتے ہیں کہ ہماری بیویاں ہم سے بولیں، ہم سے بات کریں، تو یہ والا وظیفہ آپ لازمن کریں، تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کو کامیابی اور کامرانی ملے گی۔ طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف آپ نے یا ودود اور یا وہاب، یا وہاب یا ودود، یا ودود یا وہاب دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، تو دونوں میں سے ایک طرح پڑھ کر آپ نے صرف اور صرف 1100 مرتبہ اس کی تسبیح نکالنی ہے۔ یا ودود یا وہاب، یا وہاب یا ودود دونوں میں سے ایک طرح آپ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے تسبیح نکال کر تو آپ نے جو ہے اپنے خیال میں لا کر اس کی طرف دم کر دینا ہے، اور صرف 11 مرتبہ یا ودودوں اور 11 مرتبہ جو ہے یا وہاب ہو، اگر بھائی حضرات ہیں تو لکھ کر اپنی بازو پہ باندھ لیں، تو جس کو بھی آپ طلب کرنا چاہتے تھے یا جس کے مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا تھا، فوراً وہ حاضر ہوگا اور آپ کی رہنمائی کرے گا۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کیجئے گا، بہت نایاب وظیفہ ہے اور بہت بلند اور باوقار وظیفہ ہے۔ اور ایک بات یاد رکھیے، گناہ کے لیے یہ وظیفہ بالکل بھی نہیں آپ کریں گے، اور نہ ہی گناہ کا کوئی اس قسم کا جو طریقہ اختیار کریں گے جس سے اللہ پاک کی ناراضگی ہو۔ بہت نایاب وظیفہ ہے، اس کی جتنی بھی آپ قدر کرو گے کم ہے۔ تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ یہ وظیفہ کرو تو اگر وہ شخص آپ کے پاس نہیں ہے، وہ آپ سے دور ہے، تو پھر اس کا طریقہ کہ اس کا تصور آپ کر لو گے، اور اگر بیوی ہے گھر میں ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے پڑھ کر یا تو اس کے پر پھونک مار دو یا پھر آپ خوشبو تیار کر لو، ٹھیک ہے؟ ان دونوں طریقوں سے آپ کر سکتے ہو۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ ضرور آپ کو اللہ پاک کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں گے۔ اور اگر کوئی مسئلہ ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی دکھ تکلیف ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں، انشاءاللہ آپ کی مکمل جو ہے مدد کی جائے گی، اور انشاءاللہ آپ جس قسم کی بھی آپ مدد چاہتے ہیں یا جیسے بھی آپ وظائف چاہتے ہیں آپ کے ساتھ ضرور پیش کیے جائیں گے۔ یہ جو ہے آن لائن قرآن اکیڈمی کا آپ سے وعدہ ہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔